اہل مردان کے لیے خوشخبری، عنقریب افتتاح انشاءاللہ۔ بلال کوچ مردان، مردان سے پشاور اور مردان سے جی ٹی روڈ گجراوالا لالا موسیٰ جہلم کاریاں خاکولی سروس کے جسر مالک دے ہوئی آر سو میڈا بھی سروس کا آغاز ہو رہا ہے۔ ملک برادرز کی سرپرستی میں ٹرانسپورٹس کی دنیا میں واحد باعتماد ادارہ، اہل مردان کی اپنی ذاتی سروس، بلال کوچ ایئر کنڈیشن سروس، کالی چوک مردان۔ اور سہولیتوں پکے ڈیر خریدے پٹے مانے بابا نے سروس بلال کوچ رکھا سروس تھی۔ روزانہ مردان سے لاہور، کراچی، فیصل آباد، راولپنڈی، اسلام آباد نان سٹاپ وی آئی پی سروس براستہ موٹر وے۔ مردان سے لاہور ٹائم صبح 7 بجے، 8 بجے، 9 بجے، 10 بجے، 11 بجے اور شام 6 بجے۔ مردان سے لاہور ٹائم رات 8 بجے، 9 بجے، 10 بجے، 11 بجے، کراچی صبح ٹائم 10:30 بجے، فیصل آباد ٹائم صبح 7:30 بجے، رات ٹائم 9 بجے نان اسٹاپ۔ فون نمبر 09378646466 09370874918 0307827786 جنرل منیجر حافظ سعید خان 03469310491 سرپرست اعلیٰ حاجی ملک آصف خان۔